دریائے سندھ ٹاؤن میں ہم پہنچ چکے ہیں بھائی، آپ دیکھ سکتے ہیں کون سی جگہ پر آئے کچن میں آ جائیں۔
نمبر لے رہے سجانا بھائی یہ والا نہیں بھائی جا رہا ہوں کراچی میں ہوں میرے خیال سے اپنے کو رات میں ایک بار بجے تک کو بجا کے ابھی بھائی یہ صحیح ہے Thank you.